أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین آج کی اس ویڈیو میں روزہ افطار کرتے وقت کی دعا آپ کو سکھائیں گے دعا سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے مجھے ابھی تک فالو اور لائک نہیں کیا سبسکرائب نہیں کیا تو ہمیں سبسکرائب کر دیں اور لائک کر دیں دعا ہے پھر اس کا ترجمہ پھر یہ انگلش میں بھی ترجمہ آپ کو دکھائیں گے دعا لفظ بلفظ پھر پوری دعا ایک ساتھ سکھاتا ہوں آئیے ہمارے ساتھ پڑھیے اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت اي الله میں نے تیری رضا کے لیے روزہ رکھا اور تیرے ہی رزق پر افطار کیا آئیے اب یہ دیکھیں انگلش میں اس کا ترجمہ ہے آپ اگر انگلش میں اس کا ترجمہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا السلام علیکم